अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर मेंबर्स, कैसे हैं? उम्मीद और दुआ है आप बिल्कुल खैरियत आफियत से हों। अल्लाह ताला आपकी बेहतरीन हिफाजत फरमाए। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अल्लाह कुरान से जोड़े रखे और इसकी बरकतें और रहमतें आप पर हों, आमीन। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं सूरत अल बक़रा, आयत नंबर 44 इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। ताऊज़ एक रस्मी चीज नहीं है। ताऊज़ के एक अपने मीनिंग है कि हम आऊज़ु, मैं पनाह मांगता हूँ, आऊज़ु बिल्लाहि, तो जिसकी पनाह में आना है उसके नाम के साथ बा होगा। बिल्लाहि कि अल्लाह की पनाह में आता हूँ मैं। और मिनश शैतान, और जिससे बचना है उसके नाम के साथ मिन होगा कि शैतान से बच के हम अल्लाह की हिफाजत में आना चाहते हैं। हम क्योंकि खुद से शैतान से नहीं बच सकते, हम अल्लाह की हिफाजत में आएंगे तो अल्लाह हमें अपनी हिफाजत में लेके शैतान मरदूद से बचाएगा इंशाअल्लाह। तो सोच के फिर पढ़ते हैं। और अल्लाह ताला ने भी कुरान में फरमाया है कि जब कुरान पढ़ने लगो तो फास्ताइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, तो ताऊज़ पढ़ लिया करो और अल्लाह के नाम के साथ बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह के नाम से काम शुरू करेंगे तो उसमें बरकत होगी इंशाअल्लाह। इसलिए हम पढ़ते हैं फिर से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतअमुरूनन नासा, पहले हमजा क्वेश्चन के मीनिंग में, तअमुरूना, ता के जो सात अलिफ है उसके ऊपर साकिन का साइन है। तअमुरूना, ऊपर लाइन आपको हमजा साकिन नजर आ रहा है ना। जब भी हमजा साकिन होता है और जब अलिफ के ऊपर भी साकिन का साइन आए तो वो भी हमजा साकिन होता है। तो हम इसको तअमुरू, रू रा टू हरकत के साथ है और रो हैवी है। ग्रीन लेटर आपको नजर आ रहा है ना। और नन नासा, नन नून को टू हरकत तक होल्ड करेंगे, नन ना, फिर नून के साथ अलिफ है, उस अलिफ का टाइम, और फिर सीन को सा, सीन की सीटी देंगे और सिंगल हरकत रखेंगे। अतअमुरूनन नासा बिल बिर्रि, बिल बिर्रि, बिल बिर्रि, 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 जिस लेटर को तशदीद होती है उसको थोड़ा सा बिर्रि देखें, बिर फिर री, बिर्रि, क्योंकि ये उस पर तशदीद है, ये डबल लेटर होता है इसलिए बिर्रि, बिल बिर्रि। वतंसौना, ये जो पिंक लेटर है वो इख्फा है, हम इख्फा सीख चुके हैं। अगर कोई न्यू स्टूडेंट आए हैं इस ग्रुप में तो हमारे पास यूट्यूब का लिंक इसी ग्रुप में भी शेयर किया हुआ है, मैं फिर शेयर कर दूंगी, वो पिछले लेक्चर जाके देख सकते हैं इंशाल्लाह। तन साउ, तो ये पिंक कलर का है, इख्फा की वजह से पिंक कलर दिया हुआ है ताकि हमें याद रहे कि पिंक कलर का इख्फा है। वरना जरूरी नहीं कि जहाँ पिंक कलर होगा तो कलर की वजह से इख्फा नहीं करना, बल्कि हमारी हेल्प के लिए इख्फा को पिंक कलर दे दिया है। जैसे हम कहते हैं पिंक, पिंक, जैसे पिंक हम कहते हैं ना, इसी तरह से पिंक में भी हम पिंक हम इख्फा कर रहे होते हैं, तो ऐसे ही यही इख्फा है। तंसौना, तंसौना, तंसौना। आगे फिर इख्फा है नेक्स्ट वर्ड में,
أنفسكم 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 أنفس أنفسكم وأنتم. دیکھیں 3 ساتھ ساتھ اخفا آ گئے ہیں. نون کے بعد سین آئے تو بھی اخفا، نون کے بعد فا آئے تو بھی اخفا، نون کے بعد تا آئے تو بھی اخفا. ویسے اخفا کے 15 لیٹر ہیں، وہ پیچھے جو لیکچر شیئر کیا تھا آپ وہاں سے دے کے یاد بھی کر سکتے ہیں. وَأَنْتُمْ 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 تَتْلُونَ تت تا تا تت، اور جب تا ساکن ہوتا ہے تو ایسے تت تت تت، تت نہیں کریں گے، تت وہ کلکلا ہو جائے گا. تت جب تت ایسا زبان آپ کی لگے گی اندر مسوڑوں میں، اور پھر اس کو آہستہ سے لوز کرنا ہے. تت تتلونا تتلونا، اور آگے لام ساکن ہے تو لونل تتلونل تتلو تتلونل تتلونل کتاب. یہاں پر وقف کریں گے تو با کو ساکن کر دیں گے. اگر آپ ملا کر کرنا چاہتے ہیں تو تتلون الکتاب افلا تعقلون. دونوں طرح سے جائز ہے، دونوں طرح سے آپ کر سکتے ہیں. وقف کریں گے تو با کا کلکلا ہوگا کیسے؟ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، ب ب باقی ب ب ایسی ساؤنڈ آئے گی. تَتْلُونَ الْكِتَابَ افلا، لام کی حرکت 2 دیکھ رہے ہیں نا، الف بھی ہے، الف کی وجہ سے 2 حرکت ہو جائے گی. اردو میں بھی جیسے ہم کہتے ہیں بات، تو دیکھیں الف تھا تو ہم نے با کو 2 حرکت کا ٹائم دیا. جیسے کہتے ہیں رات، تو را کے ساتھ الف آیا اس لیے رات. بات ہاتھ، تو دیکھیں الف جہاں پر بھی آئے اردو میں بھی ہم اس طرح سے اس کو الف کا ٹائم دیتے ہیں، یہاں پر بھی آپ نے ایسے ہی کرنا ہے. افلا تعقلون. اب 2-3 دفعہ ہم ایک ساتھ پڑھ لیتے ہیں. چھوٹی آیت تھی اس لیے ایک ساتھ ہی کر لی ہم نے. أتأمرون الناس بالبر أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. تو اس میں اللہ تعالیٰ یہود سے یہ خطاب کر رہے ہیں، أتأمرون الناس بالبر، أتأمرون تم حکم دیتے ہو، ناسا لوگوں کو، بالبر نیکی کا. تم لوگوں، کیا تم شروع میں حمزہ ہے کوشچن مارک کے لیے کہ کیا تم لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو، وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ اور اپنے نفسوں کو تم بھول جاتے ہو، یعنی اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. لوگوں کو کہتے ہو نیکی کرو نیکی کرو، لیکن اپنے نفسوں کو بھول جاتے ہو. وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ حالانکہ تم خود کتاب کی تلاوت کرتے ہو، کہ کتاب میں جو نیکیاں لکھی ہوئی ہیں تم پڑھتے ہو کہ عمل کرنا چاہیے. أَفَلَا تَعْقِلُونَ کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو؟ یعنی لوگوں کو کہنا نیکی کرو، کسی بھی نیکی کا لوگوں کو حکم دینا، بلکہ اصرار سے دینا اور کہنا کہ نہیں میں نہیں کر سکتا، یہ نیکی تمہارے لیے ہے. تو اس کی بھی بہت سخت پکڑ ہے کہ لوگوں کو کہنا، ان کو ڈانٹنا، لڑائی جھگڑا بنانا کہ تم نیکی کرو اور اپنے آپ کو بھول جانا. کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے کو ہم کہہ رہے ہیں لیکن میں کسی بھی وجہ سے، میری بیماری کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے میرے میں وہ کمزوری ہے، تو آپ دوسرے کو انفارم کرتے ہو کہ یہ ہے اس طرح سے. ایک اور بات ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ اگر خود نہیں کرتے یا کر سکتے تو دوسروں کو بتائیں نہ، لیکن زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہم خود پہلے عمل کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں کہ خود آپ نہ کرو. تو یہ یہود کے بارے میں تھا کہ وہ لوگوں کو اصرار کرتے تھے کہ یہ نیکی ہے تمہیں کرنی ہے، لیکن خود اپنے آپ کو اس سے بری الذمہ سمجھتے تھے کہ میں تو بخشا ہوا ہوں، میں تو آلریڈی بہت نیک ہوں. تو اس لیے کہ کچھ لوگ مسلمان ہو جاتے تھے تو انہیں کہتے تھے کہ تم ٹھیک ہے یہ سچا دین ہے، لیکن خود مفادات کی خاطر اپنے اسی دین پر جمے رہے. تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے سمجھا رہے ہیں، اور یہ چیز ہمارے لیے بھی ہے. ایسا نہیں کہ صرف یہود کے لیے ہے، یہود کو بتا کر ہمیں ہی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ تم لوگوں نے یہ نہیں کرنا کہ دوسروں کو تو کہو کہ سچ بولو اور یہ برائی سے بچو، لیکن خود تم کرتے رہو. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور قرآن سے جوڑے رکھے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.